ہے میرا رہنما قرآن، شفا ہے نور ہے قرآن، جلا دل کی میرا قرآن، رضا رب کی میرا قرآن، قرآن قرآن. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید المرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ، وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چل کے ناظرین، سلسلہ ہے، ایک قصہ ہے قرآن سے. شفا ہے نور ہے قرآن، جلا دل کی میرا قرآن، رضا رب کی میرا قرآن، قرآن قرآن. آج کون سا قصہ آپ کو سنانا ہے؟ سبحان اللہ، آج آپ کو ایسی رات کے بارے میں بتانا ہے جو 1000 مہینوں سے زیادہ افضل رات ہے. جی ہاں، آپ سمجھ گئے ہوں گے، آج بات شب قدر کی ہونی ہے. شب قدر بڑی برکت اور رحمت والی رات ہے. اس رات کے مراتب اور درجات کا کیا کہنا. اللہ تبارک و تعالی نے اس مقدس رات کے بارے میں قرآن مجید کی پوری ایک سورت نازل فرما دی، سبحان اللہ، اور اس کا نام ہی سورہ قدر ہے. آئیے تلاوت سنتے ہیں اور ترجمہ سنتے ہیں. إنا أنزلناه في ليلة القدر. ترجمہ: بے شک ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کیا. وما أدراك ما ليلة القدر. ترجمہ: اور تجھے کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے؟ ليلة القدر خير من ألف شهر. ترجمہ: شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے. تنزل الملائکت والروح فیہا بإذن ربهم من کل امر. ترجمہ: اس رات میں فرشتے اور جبرائیل اپنے رب کے حکم سے ہر کام کے لیے اترتے ہیں. سلام ہی حتی مطلع الفجر. ترجمہ: یہ رات صبح طلوع ہونے تک سلامتی ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، یعنی شب قدر قدر و منزلت والی رات ہے کہ اس رات میں پورا قرآن مجید لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر نازل کیا گیا، اور اس ایک رات کی عبادت 1000 مہینوں سے بڑھ کر افضل ہے. اس رات میں حضرت جبریل علیہ السلام ملائکہ کے ایک لشکر کے ساتھ آسمان سے زمین پر اترتے ہیں. یہ رات زمین و آسمان اور سارے جہان کے لیے سلامتی کا نشان ہے. غروب آفتاب سے طلوع فجر تک اس کے انوار و برکات کی تجلیات برابر جلوہ افروز رہتی ہے. روایت ہے کہ ایک دن نبی پاک علیہ السلام نے بنی اسرائیل کے ایک عابد کا قصہ بیان فرمایا کہ اس نے 1000 مہینے تک لگاتار عبادت. صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے امتیوں کی عمریں تو بہت کم ہیں، پھر بھلا ہم لوگ اتنی عبادت کیوں کر سکیں گے؟ صحابہ کے اس افسوس پر میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کچھ فکر مند ہو گئے. اللہ اللہ، نبی پاک کے دل کو ملال ہو، یہ رب کو کب گوارا ہے. پیارے اللہ عز و جل نے یہ سورت نازل فرمائی کہ اے محبوب، ہم نے آپ کی امت کو ایک رات ایسی عطا کی ہے کہ وہ 1000 مہینوں سے بہتر ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. میرے بیچ اسلامی بھائیوں، اب آئیے ذرا شب قدر کے بارے میں مزید کچھ سنتے ہیں کہ روایت ہے کہ شب قدر میں سدرت المنتہا کے فرشتوں کی فوج حضرت جبریل علیہ السلام کی سرداری میں زمین پر اترتی ہے، اور ان کے ساتھ 4 جھنڈے ہوتے ہیں. ایک جھنڈا بیت المقدس کی چھت پر، اور ایک جھنڈا کعبہ معظمہ کی چھت پر، اور ایک جھنڈا طور سینا پر لہراتے ہیں. اور پھر یہ فرشتے مسلمانوں کے گھروں میں تشریف لے جا کر ہر اس مومن مرد و عورت کو سلام کرتے ہیں جو عبادت میں مشغول ہو. مگر جن گھروں میں بت یا تصویر یا کتا ہو، یا جن مکانوں میں شرابی یا خنزیر کھانے والا یا غسل جنابت نہ کرنے والا، بلا وجہ شرعی اپنی رشتہ داری کو کاٹ دینے والا رہتا ہو، ان کے گھروں میں یہ فرشتے داخل نہیں ہوتے. ایک اور روایت میں یہ بھی ہے کہ
کہ ان فرشتوں کی تعداد روئے زمین کی کنکریوں سے بھی زیادہ ہوتی ہے اور یہ سب سلام و رحمت لے کر نازل ہوتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب شب قدر ہے کون سی راہ؟ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ شب قدر کو رمضان کے آخری عشرے کی تاک راتوں یعنی 21ویں 23ویں 25ویں 27ویں اور 29ویں راتوں میں تلاش کرو۔ اس لیے بعض علماء کرام نے فرمایا کہ شب قدر کی کوئی رات معین نہیں ہے، لہٰذا ان پانچ راتوں میں شب قدر کو تلاش کرنا چاہیے۔ مگر حضرت عبید بن کعب اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہم اور دوسرے علماء کرام کا قول یہ ہے کہ شب قدر رمضان کی 27ویں رات ہے، اور بعض علماء کرام نے بطور اشارہ اس کی دلیل یہ بھی پیش کی ہے کہ لیلۃ القدر میں 9 حروف ہیں اور لیلۃ القدر کا لفظ اس سورت میں 3 جگہ آیا ہے، اس لیے 9 کو جب 3 سے ضرب دیں تو 27 ہوتے ہیں۔ لہذا معلوم ہوا کہ شب قدر رمضان المبارک کی 27ویں رات ہے، یعنی یہ ایک اشارہ ہے۔ شب قدر میں کیا پڑھنا چاہیے؟ نماز اور دعائیں وغیرہ۔ روایت ہے کہ جو شب قدر میں اخلاص نیت سے نوافل پڑھے گا اس کے اگلے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں۔ شب قدر میں 4 رکعت نماز نفل اس ترکیب سے پڑھے کہ ہر رکعت میں الحمد کے بعد سورہ قدر انا انزلناہ فی لیلۃ القدر 3 مرتبہ پوری سورت، اور سورہ اخلاص قل ھو اللہ احد شریف 50 مرتبہ پڑھے، پھر سلام کے بعد سجدے میں جا کر 1 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر پڑھے، پھر سجدے سے سر اٹھا کر جو دعا مانگے انشاءاللہ عزوجل مقبول ہوگی۔ نمبر 2، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اگر مجھے شب قدر مل جائے تو میں کون سی دعا پڑھوں؟ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تم یہ دعا پڑھو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی۔ ایک روایت میں ہے کہ جو شخص رات میں یہ دعا 3 مرتبہ پڑھ لے گا تو اس نے گویا شب قدر کو پا لیا، لہذا ہر رات اس دعا کو پڑھ لینا چاہیے۔ سبحان اللہ۔ وہ دعا کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ الحلیب الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم۔ سبحان اللہ۔ آپ نے دیکھا ہوگا امیر اہل سنت مدنی مذاکروں کے بعد یہ دعا پڑھاتے ہیں، دعوت اسلامی کے ہفتہ وار اجتماع کے بعد بھی یہ دعا 3 مرتبہ پڑھائی جاتی ہے، یاد کر لیں اور ہر روزی 3 بار پڑھ لیا کریں۔ یہ دعا بھی جس قدر ہو سکے زیادہ پڑھیں۔ یہ بھی حدیث پاک میں آیا ہے اور دعا یہ ہے، اللہم انی اسألک العفو والعافیہ والمعافاة الدائمة فی الدنیا والآخرہ۔ اللہ کریم مجھے بھی اور آپ کو بھی خوب شب قدر میں عبادت کرنا نصیب فرمائے۔ ایک بدری مشورہ عرض کرتا ہوں، ہمیں تو نہیں پتا شب قدر کون سی رات ہے، مگر یہ پتا ہے کہ آخری عشرے کی تاک راتوں میں کوئی رات شب قدر ہوتی ہے۔ یقیناً کچھ اشارے 27ویں شب کی طرف بھی ملتے ہیں، کیا ہی اچھا ہو کہ 5ویں ہی تاک راتیں عبادت میں گزریں، 5ویں ہی تاک راتوں میں یہ دعائیں اور یہ نوافل ہم پڑھتے رہیں، خوب گرگڑا کر دعائیں مانگیں۔ اللہ مجھے بھی ماہ رمضان کی برکت عطا فرمائے، شب قدر کی مبارک رات ہم سب کو نصیب فرمائے اور اس میں ہم سب کی مغفرت فرمائے۔ مدنی چلے دیکھتے رہیے، ایک قصہ ہے قرآن، دوبارہ لے کر حاضر ہوں گے، ایک اور قصہ ہوگا اور اس سے بھی انشاءاللہ کچھ ہدایت کے بدلی پھول لیں گے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ شفا ہے نور ہے قرآن، جلا دل کی میرا قرآن، رضا رب کی۔